परेशान नहीं होना मुर्शिद अली मेरे वैसे जरा सवाल तो करो उधरों आते धरती माँ है माँ ते पुत्र ने बहुत प्यार कर दिया ए हर मुर्दे को दिखाई दे नाम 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 जमीन वही सैंड दी यानी मालिक जमीन दी है हजरते बतूल ते मालिक ने हुक्म दे बगैर जमीन इस्तेमाल करना हराम है زمین گوا کے پوچھنا چاہیے مالک کا حق ادا کر کے آیا یا کوئی مالک نہیں تو سن کے سو رہے ہو زمین گوا کے پوچھ دیے پودا حق ادا کر کے آئے یا کوئی نہ اصل نے پوچھ سائیں اصل والا حق ادا کرنا چاہوں تاکہ میں جو حسین سے جوان مانگ لوں سر سر جانا سین علی حق ادا کرنا چاہے کائنات کے عالم اسماء اس کو حق ادا کرنا چاہے تو سر چاہے میں کئی کا رسلی پیاں جتنا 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 بلند مرتبہ سونا چاندی جو کیا پسند ہے میری سہن دی میں کو یہ جواہرات پسند نہیں میں تو مٹی نو بات پاوا تو سونا ہو جاتا بتول جو ہوئی بسم اللہ کرو بتول جو ہوئی بسم اللہ کرو ساری زندگی دار مٹی نو ہاتھ پاوا تے سونا ہو جاتا بی بی نہیں کہنے دین کو کوئی شان پسند کرنی چاہیے سونا بی بی نے نہیں پسند اے سارے کوئی کنگن اے زیور اے ہار اے چاندی فرمایا نہیں پسند باقی ہے جواہرات فرمایا نہیں پسند آجی تو کوئی شاید پسند کرنی چاہیے تو سا اپنے مقام کو سمجھو تو اڑے نانا ویلد جنہ دے تو رہے ہمارے بارش نہ لگا اتنے امیر ہم بنا دی امیری دی ہمارے بارش نہ لگ دی آئی یعنی تو رہے ہمارے بارش نہ لگا مقام میں لے کریں کہ آجے میں نے بولے نہیں آنا صبح نبی کو سنا تو میں پس دے آجی امیری تو اڑے نانا ویلد کا تو رہے ہمارے بارش نہ لگ رہا تو انہوں کوئی تحیر جوہرا چھونا چاہتی یہ پسند کرنے چاہیے میری سنانیہ سچ جتی عرش نال لگتی ہے حلالی جو بھی ہوگا بات اس کی ایک ہوتی ہے کیونکہ علی مرتضی کی ٹیپ ہوتی ہے علی کے پاک آرے کو جو خوش ہو کر لگاتا ہے حدیث مصطفیٰ ہے اس کی اماں ٹیپ ہوتی ہے خود آسمان سے پوچھ اور تیرے پسر کے دل میں بیٹے کے دل میں تیرے پسر کے دل میں جو حب علی نہ ہو بچہ کہاں سے لائی ہے بچے کی ماں سے لائی ہے سرکار کی حدیث ہے بندے پوچھے یا رسول اللہ جی پتر دے دلی جھومنا ہمیں تا کیا کرنا فرمایا کچھ نہ کر اس آج ہوں میں ہاں اپنی ماں کو کچھ بچہ کیا ہوں میں آئی کیڑا بچہ ہے جنہیں دلی چلی ہی بلا نہیں اے ماں کو کچھ بچہ کیا ہوا ہے میرے کو کچھ ماں چند مطلب ہوئے کیڑ گئے چھے میں ماں میں فرمانے کسے پوچھے آپ سنا تو رے سچے دے پکے مومن شیعہ سے نشانی کیا ہے جڑی ایک ہمیں جو میں تو دیکھ لوں یہ پکا شیعہ ہے تو زیادہ الحمدللہ کوئی مزید چانسز نہیں نظر آ رہا سارے خلالی موالی شیعہ نے حضر قرار کرتے اور سن فرمایا جب سارا شیعہ اسی نا اس دی بڑی نشانی ہے جب سارا ذکر ہوندہ ہوئے نا اس نے چھپ کے دے تو چہرہ اگر صبح گلاب دے پھل دی طرح کھڑیا ہوئے نا تو تاں پر سارا شیعہ ہے جب متھے دے ٹوٹیا یا شجے دے لکیرہ ہمیں پر سمجھے بہت بار بار میں کیا بیان کروں گا تیری شان یا علی یزدان جب ہے تیرا ملا خان یا علی پر چہرہ کو دیکھتا ہوں تیرا ذکر چھیڑ کر اے
حضرت والے یہ سر اے بزرگ والے سر بات ہے کسی بشر کسی بشر کو پرکھنا ہو یا علی کہہ کے کسی بشر کو پرکھنا ہو پہچان کرنی ہوگی کسی بشر کو پرکھنا ہو یا علی کہہ کے کیوں کیوں وہ عمل ہے جو شجرے کھڑا دیتا ہے اس زیور کا نام ہے پردہ. آخر تک سبق ہوا نا کہ نتیجہ ہو جائے گا جڑا زیور مینو پسند ہے اس زیور کا نام کیا ہے پردہ. اس ہینڈ نو زیور پسند ہے خصوصاً میری پردے دار بہن اگر سن دیا پہ میں واسطے ودا دی رسول دیا دی جڑا مینو زیور پسند ہے اس زیور کا نام ہے الحجاب. ترے گھنٹے تے 40 منٹ دربار اس کھڑی ہوئی بس ختم. پونے 4 گھنٹے دے بعد حسنین نے سر سے ہاتھ رکھ کے دیا میرے بیٹا اس کو آنکھوں میں تھک پڑی ہوں. واہ واہ میں پڑھ لیا چند بندے دی مالک تلی اکھا بس پہ ایک کس بی بی آکھے میں تھک پڑی ہوں میں ہونے آخیا ہوا جن کے سامنے اگر رسول کے سامنے آ رہا تو اٹھی کھڑا میں بسم اللہ آخری مکان ہے کوئی بندہ خالی نہ جائے آج نہ آئے تو ہائے زبان کرنی ہے دربار چولی میری سین کر نانی کی قبر روحان اللہ بابے کی قبر رو کیا دیو میرا نبیاں دا نبی بابا اٹھی ڈیک دی دربار چو خالی بند آئی بسم اللہ بابا دی دربار جو خالی ولائی بابا میں کچھ گھن کے نہیں ولی میں سند رے ٹکڑے گھن کے ولی بابا اٹھی دیکھ میں بھرے دربار جو حسین دیا تیرا ضربہ بھی کھایا دی دی قید رے کھایا اور جڑلے اکثر داکرین کی تسو سن دیو دوے نواز سے نانے دی قبر تے آئے نا میں سید آمی مسائل پڑھا کر رہا کرا میرے پنے خیرات ہے میرے ذاکری دعوے کوئی نہیں نانے دی قبر تے آئے تے نانے نو ہاں نہ لاکے تے نانا آج اسا جنت دے کپڑے مرن نہیں آئی نانا اسا تیرے مولیا تے سواری کرن نہیں آئی نانا اسا اور کوئی فرمائش پوری کرن نہیں آئی ایک واری قبر چو باہرا پتران دے قدر ہاتھ دا واسطے اللہ دے نام تے سنو مسلمانوں کو پوچھ دے انہاں ساڈی ماں نو ماریا کیوں کیوں ہائے کرنا لگا سے کم بچائے بچائے میں آکے میری بنے کم بچائے دو وسیطہ وسیطہ سے بہت ساری پڑیاں ہوئی ہیں پر ایک وسیطہ جڑی سینڈ نے کیتی ہے علی بادشاہ پگ دے پیش کھول کے گھر لے چاہ گیا رو کیا دیا میرا سردار آکھڑا میں اتنا کچھ سن دیا حسن بولتا گھر جے حسین نے پیاس پڑی لگی دی میں پڑھ لیا تو سوچ لو علی دے جگر تے خنجر چلا حسن بول دا گھٹے تے بتول کے دسے حسین نو پیاس پڑی لگی یا علی رو دے کیوں ہو گل تے جواب نہیں دیتا فرمایا بتول تیری وصیت میں زندگی تا پوری کرن دی کوشش کرے سا لیکن روئے دی گل ہے جڑی لہجے دی پیاس نہیں سہ سکدا ترے دی دا تسا پتر دی لاش کی نہیں چلے سی پتر دی لاش کیویں دامی دا نہیں